جو چیज़ जिस मकसद के लिए तैयार की गई हो, हासिल की गई हो, अगर वो अपना मकसद पूरा नहीं करती तो बेकार हो जाती है। ये माइक महंगे दामों ख़रीदा गया, इसको ला के अल्लाह के पाक घर में रखा गया। मकसूद ये है कि ये आवाज़ को लाउड करे, आगे पहुंचाए, लेकिन अगर ये अपना काम नहीं करता तो इसका मकसद ख़त्म हो जाएगा, इसे किसी कबाड़िए के हाथ बेच दिया जाएगा। आप देख लें, दुनिया में जो चीज़ भी अपने मकसद से हट जाती है वो बेकार हो जाती है। गाड़ी उतनी देर तक गाड़ी है जब तक वो चलती है, सफ़र करती है, और जब वो सफ़र नहीं करती फिर वो गाड़ी नहीं कहलाती। फिर उसे कोई खटारा कह देता है, कोई स्क्रैप का माल कह देता है, कोई सिर्फ लोहा कह देता है। मकसद, जिस मकसद के लिए 5-6 दिन मुसलसल इमाम साहब मस्जिद नहीं आते, नमाज नहीं पढ़ाते, तो कमेटी सर जोड़ के बैठ जाती है। वो कहते हैं जनाब आपको जिस मकसद के लिए लाए थे, रखा था, पूरा नहीं हो रहा, अगर आपने ड्यूटी नहीं करनी तो आप हमें बताएं। तालिब इल्म घर आके बताता है कि हमारे मदरसे के उस्ताद नहीं आते, स्कूल के उस्ताद नहीं आते, फलाना काम नहीं करते। बड़ा एहतराम है उस्ताद का, कोई शक नहीं, लेकिन अगर वो पढ़ा नहीं रहा, ड्यूटी नहीं कर रहा, तो सारे अदब और एहतराम के बावजूद बच्चे स्कूल छोड़ जाते हैं, इदारा तब्दील कर लेते हैं। वो कहते हैं कि अदब एहतराम अपनी जगह पर, मकसद तो पढ़ना है ना। अगर पढ़ाई नहीं हो रही तो फिर सिर्फ अदब के सर पे थोड़ी बैठे रहना है। जो आदमी बहुत सारे इरादे करके मुल्क से बाहर जाता है, उसकी माँ जेवर बेचती है, बाप उधार पकड़ता है, सऊदी अरब में बच्चा भेजा है कोई कमाई करे, लेकिन अगर वहाँ जाके वो फारिग फिरता है तो यहाँ से जो लोग हज उम्रे पे जाते हैं वो भी उसे ताने देते हैं, कहते हैं यार तेरे माँ बाप ने इतनी मुशक्क़त से भेजा है, तू यहाँ आवारा फिर रहा है, कोई काम कर। अलकिस्सा के कोई भी बंदा जो अपने मकसद की, मैं तालिब इल्मों से अक्सर कहता हूँ, कंप्यूटर चलाना भी तुम्हें आए, मोबाइल चलाना भी तुम्हें आए, गाड़ी चलानी भी तुम्हें आए, तुम्हें ज़िंदगी की बहुत सारी चीज़ें आनी चाहिए, लेकिन तुम्हारा असल काम पढ़ना पढ़ाना है। लोग जब तुम्हारे पास आएंगे तो दीनी मसला पूछने आएंगे, वेल्डिंग का मशवरा करने नहीं आएंगे। अपना जो काम है वो बंदा जब नहीं ना करता, जो उसकी असल ड्यूटी है, बाकी सारी। यहाँ एक और भी बात आपसे अर्ज़ करूँ, कई दफ़ा हमें अपने असल काम की वजह से बरकतें मिलती हैं, जो हमारी असल ड्यूटी होती है उसकी वजह से हमें कई बरकतें और मिलती हैं, तो हम बरकतों जो बाकी उसके ज़िमनन चीज़ें मिली होती हैं उनके पीछे भाग जाते हैं और असल काम छोड़ देते हैं। ये तो ज़िमनन मिली है, उस काम की बरकत तो ज़िंदगी में मकसद जो चीज़ें पूरी नहीं करती। हज़रत रूमी रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझसे एक नौजवान ने पूछा था कि अल्लाह ताला तो बड़ा करीम है, तो फिर बंदों को अजाब क्यों देता है? तो हज़रत रूमी कहते हैं मैंने उसे एक मिसाल दी, वो आपको भी समझ में आएगी, मुझे भी आएगी, क्योंकि हम देहाती लोग हैं। वो कहने लगे एक बीबी ने ना बछड़ा पाला था, वो देहातों में ना बूढ़ी औरतें बाजों का जानवर पालती थी, तो एक पेड़ा आटे का उसे बना के देती, उसका नाम भी को रख लेती थी, मिट्ठू रख लिया, कोई नाम रख लिया, तो आवाज़ देती थी, दौड़ा आता था पेड़ा मिलेगा। वो पल गया, बड़ा हो गया बैल। अब वो बड़ा तो इसलिए किया था कि हाल के आगे लगाएंगे। खा पी के जब वो जवान हो गया, उसे कहा कि हाल के आगे इसको लगाओ ताकि ये खेत जो है खेती करने के काम आए, खेत में हल चलाए, खेतों की आबादकारी में ये मुआविन बने। तो उसको जब आगे लगाना चाहा तो उसने कहा मैंने तो नहीं लगना। तो बच्चे अम्मा के कहने लगे कि इन्हों ना कसाइयां नूं दईए। सही कह रहा हूँ, उनको पता है ना घर का पला हुआ है, अपना है, प्यारा है, लेकिन क्या कहते हैं इतनी जुदा बोल देनी, तुसी नाराज हो, मैं तो बस गया, अगले 5-7 मिनट गल मुक जानी, टाइम ही थोड़ा है। भाई जाता है कि नहीं कसाइयों के पास? अम्मा 2-3 दफ़ा कहती है कि चलो रहने दो, ठीक हो जाएगा। वो भी कोशिश करते हैं, कोई नकेल शकेल डालते हैं, कोई खींचते हैं, कोशिश करते हैं, चल गया तो किया कि हाले का डंडे हैं इनू, जे ते निकल जाए हाले तो फिर थे, और अगर ना निकले तो फिर। हज़रत रूमी कहने लगे वमा खलक़तुल जिन्ना वल इंसा इल्ला लियअबुदून, रब ने तुझे पैदा इबादत के लिए किया है। तो जब तू अपने घर में जानवर पाले, प्यार भी तेरा बड़ा है, और वो जिस काम के लिए रखा है वो काम ना करे तो तू कसाई को देता है, तुझे पता है वो काट डालेगा, बोटियां करेगा, लहू बहाएगा, तो बर्दाश्त करता है ना? क्यों कि ये हिकमत का तकाजा है। क्या फिर बाकी बैल का क्या कसूर है जो ड्यूटी कर रहे हैं? ये कोई नवाब है कि मैंने हाल में भी नहीं जाना, कुछ भी नहीं करना, और फिर भी खाए पिए? होता नहीं ना ऐसे। अल्लाह ने मखलूक पैदा की है अपनी इबादत के लिए। अगर ये इबादत ही ना करे, फटे पे बैठी रहे, फजर के टाइम सोई रहे, जोर के टाइम दुकान पे रहे, असर के टाइम चाय वाली दुकान पे, मगरब के टाइम बर्गर वाली दुकान पे, इशा के बाद वो 5-7-10 लोगों पे तबसरा करे, और नमाज पढ़िया करो, कहते मौलवी साहब दुआ करो। तो मैं क्या रोटी खान तो पहला भी दुआ कराओ ना, खादी नहीं जाती दुआ करे आज। तनख्वाह लैन जान तो पहला भी दुआ कराओ ना। कभी किसी ने कराई है कि पैसे आ गए बैंक में, तनख्वाह आ गई है, मेरा लेने जाने को दिल, ज़रा दुआ करे आगे, नमाज के लिए दुआ कराने आ गए हो?
عجیب فلسفہ ہے نا. یعنی آپ نے بھینس بیچی, ٹریکٹر بیچا, زمین بیچی, بندہ پیسے لینا آ گیا تو کہتا ہے مولوی جی دل نہیں پہ کرتا, جانتے ذرا دعا کرے آگے. کرائی کبھی؟ کمال بات ہے. نماز کا نام لوگ کہتے دعا کرو. بھائی جو باقی بغیر کام جو جائز ہیں آپ بغیر دعا کے کر رہے ہیں, صرف اہمیت کی بات. اللہ تعالیٰ نے یہاں کسی مقصد کے لیے بھیجا ہے. الذی خلق الموت والحیات لیبلوکم ایکم احسن عملا. رب کہتے ہیں موت اور حیات اس لیے پیدا کی ہے کہ پتہ چلے تمہیں بہتر عمل کون کرتا ہے. تم تو ابھی 5 نمازوں کو پکے نہیں ہو رہے. یہاں تو بڑے بہتر عمل کرنے تھے, مخلوق کی خدمت کرنی تھی, دین کا کام کرنا تھا, ان پڑھوں کو تعلیم دینی تھی, بے نمازیوں کو نمازی کرنا تھا, بے ذوق لوگوں کو ذوق والا کرنا, رب کے دروازے سے جو دور تھے انہیں اللہ کی معرفت کا رستہ دکھانا تھا, بے ادبوں کو مدینے والے محبوب کا ادب سکھانا تھا. تو اتنے کام کارے جہاں دراز ہے, اتنے کام کرنے والے تھے, اور یہ تو ابھی 5 نمازوں پہ پابند نہیں ہو رہے. تو دوست جو لوگ مقاصد پورے نہیں کرتے, جو لوگ کہتے ہیں نا میں جناب بور ہو رہا ہوں, مجھے سمجھ نہیں آ رہی, میرا دل نہیں لگ رہا, وہ کیوں نہیں لگتا بھلا؟ بیکار آدمی بور ہو جاتا ہے. بیکار آدمی جو بندہ مستقل, یہ دیکھیں نا یہ اللہ نے جوڑ پیدا کیا ہے گھٹنے میں, ٹخنے میں, کونی میں, بازو میں. آپ لیٹ جائیں, تجربہ کر لیں کہ آپ نے 8 دن پورے اٹھنا نہیں, جوڑ ہلانے نہیں. 8 دن اٹھو نہ اٹھا جائے گا ہی نہیں. پھر وہ ساڈے وڈیرے کہتے نا مینوں کم کرن دیو, جے میں بہ گیا تے پھر دیکھو نا تمہیں پتہ ہے گل دا, جے بہ گیا تے پھر میں, جیڑا بندہ نیک کم تو رہ گیا پھر وہ جیڑا تاریخاں پہ دیندا نا روزیاں تو شروع کراں دا, حج کر رہا ہوں تو وہ رہ گیا, جو پیچھے رہ گیا سو. اور معافی ہوتی ہے مجبوری کی, غفلت کی معافی نہیں ہوتی. جو بچہ کہے نا آ کے اسکول کہ گھر میں فوتگی ہو گئی تھی, بیمار ہو گیا تھا, تو اسے استاد کچھ نہیں کہتے, بٹھا لیتے ہیں. اور اگر گھر میں پتہ ہو کہ گھر سے تو گیا تھا پر اسکول کالج مدرسے گیا, اس کو بھی استاد معافی دیتے ہیں گھر والے, کیونکہ یہ مجبوری نہیں, یہ غفلت ہے. ہمارا مسئلہ زیادہ مجبوریوں کا نہیں, ہمارا مسئلہ غفلتوں کا ہے. ہم سست ہیں, ہمیں پتہ سارا ہی ہے. اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون. ہمارا رولا غفلت کا ہے. دیکھیں نا سیاستہ میں حدیث موجود ہے. ایک جنگ میں صحابہ کہتے ہیں ہم نے عرض کیا تھا یا رسول اللہ اس جنگ میں تو ہم نے بڑی محنت کی, اللہ بڑا اجر دے گا. تو حضور نے فرمایا کچھ صحابہ ایسے ہیں جو مجبوری کی وجہ سے آ نہیں سکے, آئے نہیں, لیکن گھر بیٹھے بیٹھے اللہ انہیں بھی اتنا اجر دے گا جتنا تمہیں سفر کرنے پر اجر دیا ہے, اتنا ہی انہیں گھر بیٹھے ملے گا جتنا تمہیں جہاد کرنے پر اجر ملے گا. سمجھ رہے ہیں بات کو؟ لیکن حضرت ابی بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کچھ مجھ سے سستی ہو گئی تھی ایک جنگ میں. میں نے کہا کل چلا جاؤں گا, تو رہ گیا کیا نہیں. کہتے ہیں منافقوں نے تو جھوٹ بول دیے, یہ مجبوری تھی, یہ مجبوری تھی. حضور چپ کر گئے. میں نے کہا حضور غلطی ہو گئی تھی, بھول گیا تھا. کہتے ہیں 50 دن حضور ناراض رہے. اپنے لیے تو 3 دن سے زیادہ رہنا اجازت نہیں, لیکن یہ تو دین کے لیے ہے نا. 50 دن حضور نے ناراضگی رکھی. میں جاتا تھا اور جب میں حضور کو دیکھتا تھا تو سرکار چہرہ پھیر لیتے تھے, اور میرے جب ادھر ادھر دھیان ہوتا تھا تو حضور دیکھتے تھے. یعنی میں ویکھاں تے محبوب نہ ویکھے, جدوں نہ ویکھاں تے ویکھے, ایڈے نصیب کتھوں تتری دے, وہ میرے وچ ویکھن دے ویکھے. یار تے تیرے اندر وسدا ہے, تینوں ایویں ہی پین پلیکھے, پر غلام فریدا اساں بوے یار دے مرنا پاویں ویکھے یا نہ ویکھے. یہ بھی طے ہے. کہتے گیا نہیں, بڑی بڑی آفریں آئیں, ملک کے شام کے لوگوں نے آفر کی, پر میں رویا. میں نے کہا محسوس تھوڑا سا ہوا ہوں, غلطی ہو گئی ہے, پر میں کوئی محبوب کا غدار تو نہیں نا, میرا بولے یا چولے یا معاف کری, غلطی ہو گئی نا. کہتے ہیں پھر مجھے اللہ نے شان یہ دی کہ میری توبہ کا اعلان قرآن نے فرمایا. دوستو یہ جو ہے نا, ہمارا رٹا یہ ہے کہ ہم اپنے اصل مقصد سے ہٹ گئے. ادھر ادھر کا سارا ہی پتہ ہے, فلانا کیا کر رہا ہے, فلانا کیا کر رہا ہے, فلانا کدھر چلا. نہ, اپنا اصل کام کریں, اپنی اصل ڈیوٹی کریں, اصل کام کریں اپنا. جو اصل کام ہے نا اس سے پیچھے ہٹنا اصل کام. مجھے نا کچھ دوستوں نے ایک دفعہ مشورہ دیا کہ اپنی رہائش آپ تھوڑی سی نا سائڈ پہ کر لیں. کچھ ایسی ضروریات تھیں, حقائق تھے, حالات تھے, کچھ مجھے تبدیلی کرنی تھی. تو میں 2-4 جگہوں پہ گیا چینجنگ کے لیے, تو میں واپس آ گیا. میں کہ یار اتنے مسجد دور ہے, اتنے مسجد کو رہنا ہے. وہ مجھے کہنے لگے حضرت صاحب ہے کوئی بندہ گل ہی نہیں کرتا, لوگ تو بندے نے گڈی بوے اگے آتی ہے کہ نہیں, لوگ تو دیکھتے ہیں کہ سیوریج کا نظام ٹھیک ہے, گیس بجلی ہے, تو مسجد. میں کہ یار ٹور پاویں جتنے جائیے مرضی ہے, تو اسی مسجد تڑا نا. مسجد کے بغیر گزارا کوئی, زندگی ساری مسجد میں گزر گئی, گزارا کوئی نہیں مسجد کے بغیر. لہذا رہنا وہی ہے جہاں مسجد نیڑے ہو. اپنا جو اصل کام ہے اسے کبھی بھی چھوڑنا, اپنے مقاصد سے کبھی پیچھے نہیں ہٹنا, کبھی بھی. اپنے آپ جب یہ طے کر لیتے ہیں نا, پھر کئی دفعہ بڑی سخت مسئلہ بھی ہو تو بندہ ٹائم اتنا ہے نہیں بات کوئی کر سکوں آپ سے. مجھے تو پتا تھا کہ میں نے دعا کے لیے جانا ہے, لیکن مجھے بعد میں اندازہ ہوا کہ وہ جب کل میں نے حالانکہ گزارش کی تھی کہ کوئی آپ ایسا پروگرام نہ بنائیے گا,
چلیں خیر، اللہ تعالیٰ جزائے خیر دے آپ حضرات کو، یہ بھی موقع مل گیا آپ سے بات کرنے کا۔ امام احمد بن حنبل نا وضو کر رہے تھے، تو آپ نے ایک بچھو دیکھا کہ وہ پانی میں ڈوب رہا ہے، تو امام صاحب نے اسے نا اٹھایا، پانی سے باہر نکالا، دریا کنارے تھے، جھیل کنارے، اس کو نکالا تو اس نے آپ کے ہاتھ پہ ڈنگ مارا، امام صاحب نے خشکی پہ رکھ دیا، پھر وضو کرنے لگے تو گیلا ہو گیا تھا وہ بچھو، اب وہ تھوڑا سا پتھر پہ چلا تو پھر پانی میں گر گیا، امام صاحب نے پھر نکالا، اس نے پھر ڈنگ مارا، آپ پھر وضو کرنے لگے، وہ تھوڑا سا چلا، پتھر بالکل ملائم تھا، وہ بچھو گیلا تھا، وہ تھوڑا چلے پھر گر جائے، 7 دفعہ امام صاحب نے نکالا، اس نے 7 ڈنگ مارے۔ ایک بندہ دیکھ رہا تھا، کہنے لگا حضور دفع کریں، آپ کا سارا ہاتھ زخمی کر دیا ہے، تو امام صاحب کہنے لگے اچھا جی، وہ اپنی بری عادت پہ ڈٹ گیا ہے اور میں اپنی اچھی چھوڑ دوں؟ وہ بری پہ ڈٹ گیا ہے، غلط کام کرتا ہے تو ڈٹ کے کر رہا ہے، ڈنگ مار رہا ہے تو ڈٹ کے، اور میں ڈوبنے والوں کو بچاؤں تو شرما شرما کے بچاؤں؟ میں نے بھی بچانا ہے تو ڈٹ کے ہی بچانا ہے، میں اپنی اچھی عادت چھوڑ دوں بری پہ ڈٹ کے؟ اس لیے کبھی بھی ہمارے حاجی ابو داؤد صادق صاحب رحمۃ اللہ علیہ نا، بی بی بغیر پردے کے گزر رہی تھی تو فرمان لگے پتر پردہ کر، بڑے ساڑے ورگے بندے صرف مجمع ہی ہوئے تھے تقریر کر دینے، اگے پیچھے نا، کبھی نکاح ٹائم پہ جا کے آخنا چاہیے پردہ کرو جی کہاں پڑھانا ہے، یہ کیا بات ہوئی کہ مطلب آپ صرف ہم یہ مسجد میں سارا کچھ ہے، اور بھی کئی بندے کو کھڑا ہونا آنا چاہیے۔ بھائی صاحب فرمان لگے پتر پردہ کر، وہ کہنی بابا جا اپنا کام کر، فرمان لگے پتر میرا یہی کام ہے، میں کام نہیں لگا، میں کام ہی تو پہ کرتا، تلقین کر رہے ہیں، یہی میری ڈیوٹی ہے۔ تو مقصد سے کبھی پیچھے نہ ہٹیں، نماز توجہ سے، عبادت توجہ سے، خیر کا پیغام تو توجہ سے